الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اور پورے خاندان کی طرح
پر سواری کے لیے ایک دائیں حکومت موجود تھا. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا ان بعیر نصیحت قد اتل. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ نبیہ کا عمر بیمار ہو گیا ہے اور وہ آگے چلنے کی پوزیشن میں نہیں ہے, اس پر سواری نہیں کی جا سکتی ہے, لہذا اگر تم اپنا یہ ظاہر حکومت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دے دو, اس کی مسئلہ حل ہو سکتا ہے, یہ وقت کی پریشانی ختم ہو سکتی ہے. آپ نے فرمایا پتا ہوا تھا کہ آپ کے اتحاد ظاہر ہے کہ اگر تم اپنا یہ وہ صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دے دو تو بہتر ہوگا. لیکن آپ جانتے ہیں کہ گھر میں جب ایک سے زیادہ بیویاں ہوں تو بیویوں کے درمیان آپس میں چلتی رہتی ہے, بہت زیادہ بہت اچھے تعلقات نہیں رہتے ہیں. اس لیے زیادہ درمیان کے ساتھ اللہ نے جو جواب دیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ قطعاً مناسب نہیں, اور مناسب بھی نہیں بلکہ ہمارے دین ہماری شریعت کی جو تعلیمات ہیں جو ہدایات ہیں ان کے برابر کے بعد زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہے ایسا گھر کرتی ہے کہ آنا اور مشکل کبھی ہوتی ہے سر کہ میں اپنی سواری اپنا ہوں یہ دوسری عورت کو دوں گی, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ سبھی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ ہوتی ہے. لیکن آپ جانتے ہیں کہ اسلام لانے کے بعد اب وہ بہت بڑھیا ہو چکی ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس عمر میں آ چکی ہے, آپ کی شریف میں زندگی ہے, ان کا فیصلہ اور باقاعدہ اجاز بڑھ ہی رہا ہے. لیکن کوئی شخص مسلمان ہو جائے اور اخلاص کے ساتھ مسلمان ہو جائے, اس پر ثابت قدم رہے, اس کے پچھلے سارے گناہ اللہ سے معاف کر پڑے تھے. کتنے ایسے صحابہ تھے جن کا پچھلا وکاس ایسا نہیں تھا, بہت زیادہ جرائم کیے تھے, گناہ کے کام کیے تھے, اللہ کے رسول سے آگے دریافت کرتے تھے کہ اللہ کے رسول اگر ہم مسلمان ہو جائیں تو ہمارے کتنے گناہوں کا کیا ہوگا, کتنے لذتوں کا کیا ہوگا. اللہ کے رسول صاحب بتانے اللہ کو جواب دیتے تھے کہ تمہارے سارے کتنے گناہ معاف ہو جائیں گے. لہذا کسی مسلمان کے لیے جائز نہیں ہے کہ جائے کہ وہ نبی کی بیوی ہو کسی کو آپ بتائے اس کے ساتھ کرے گا, اس کی ساتھ کا گناہ ہو کی ساتھ کا حالت کی, جبکہ وہ خاتون مسلمان ہو چکی ہے, دائرے اسلام کے داخل ہو چکی ہے, نبی کی عزت سے آ چکی ہے, کسی کے لیے جائز نہیں ہے کہ اس کے اوپر کوئی اٹھائے حساب کا اجاز اٹھایا جاتا, یہ ہم نہیں آتا نہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ جواب دیا رضی اللہ تعالیٰ کی جانب سے آپ کا رد عمل اور آپ نے کیا ایکشن لیا, آپ نے قرآن کی آیت میں میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے جو اس میں ہدایات دی گئی ہے, ان میں سے ایک ہدایت پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عمل فرمایا کہ اگر بیوی آپ کی بات نہیں سنتی ہے, شریعت کے خلاف کام کرتی ہے, تو ان کو سب سے پہلے کو نصیحت کی جائے, باتوں نصیحت کی جائے, اللہ کا خوف دلایا جائے, ڈرایا جائے, اور اگر ان کے باوجود نہیں مانتی ہے تو ایسی خواتین کے ساتھ سڑکیں تعلق کا سے بدل دیا جائے, گفتگو بند کر دی جائے, بات چیت بند کر دی جائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیونکہ یہ بات ان کی شریعت کے خلاف تھی
آپ سے قائدہ کہتے ہیں کہ فردہ کیا رہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اس نے ان کو چھوڑ دیا، ان سے کر کے تعلق کر دیا، آپ ان کے گھر میں، آپ کو ان کے گھر میں جانا بند کر دیا، اتنی نوجوان کرانے کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ہوئی، اور اتنا اتنا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو آیا کہ مجاجہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو غصہ آ گیا، اور یہ غصہ اللہ کے رسول کا کتنا شدید تھا، کتنا سخت تھا، کہتے ہیں مجاجہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم شہرے میں ایک قدم ہے آپ کی تین مہینے تک تین مہینے تک آپ نے اپنے غصے کا اظہار کروایا، کیا بیوی نے دوسری بیوی کے سلسلے میں لانے والا بات کہے، کہتی ہے ہر کا ہر نہیں رہا، یہاں سب کی زینب کے ساتھ شاہ رانا نے اپنی کاروائی کھڑی کر دی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے آپ کے گھر میں چارپائی تھی وہ آپ نے کھڑی کر، مایوس ہو گئی کہ آپ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے اپنے نکاح سے نہیں رہیں گے، آپ بیوی کے حیثیت سے مجھے اپنے پاس نہیں رکھیں گے، زینب کے ساتھ کہا رہا ہے مایوس ہو گئی، وزن کا سنگ محمود اور انہوں نے محسوس کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے راضی نہیں ہوتے، کوئی صورت نہیں ہوتی، انہوں نے بات بھی ایسی کی ہے کہ اللہ کے رسول کو بہت سنتا ہے، لیکن آپ سب ان کے لیے اتنی دخل دار ہے کے باوجود وہ نبی رحمت جس نے اپنی ازواج مطالعہ کے ساتھ اپنے سنانا مضبوط برتاؤ کیا ہو آج بیان کرتی ہے دل لے گی کہتی ہے کہ اچانک ایک دن دو مہینے کے وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا سایہ نظر آتا، جب کہیں معلوم ہو چکی ہے کہ اللہ کے رسول راضی نہیں ہو گئے، سایہ نظر آتا ہے اللہ کے رسول، اور ہوتا کیا ہے پتہ چلا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے گھر میں داخل ہو گئے، فہایا بچتا ہی رہا، زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے چارپائی کھڑی کر دی تھی، انہوں نے اپنی چارپائی کر شوہر اور بیوی دونوں کا بچہ آیا ختم ہو گیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نصیحت کرنا دی، اور یہ نصیحت سے موسمی کے لیے نہیں تھی، زینب کے لیے نہیں تھی، قیامت میں جانے والے خواتین کے لیے عبرت ہے، نصیحت ہے، اور ہر مسلمان کے لیے یہ نصیحت ہے اللہ کے رسول کی، کہ کوئی بھی شخص سمجھ کر کسی دوسرے کو اس کے ساتھ مناؤ کی آگ نہ ملے، کسی انسان کو اپنے کپڑے اور میرے بھائی پر دست نہیں ہونا چاہیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز سے دو مہینے یا تین مہینے تک رہی، اور اس کے بعد آپ نے اس ناراضی کی سنت پر کر دیا، اس کا مطلب یہ ہوا کہ دور اور بیوی کے درمیان تعلقات ہوتے ہیں، ان میں کڑواہٹ آتی ہے، پریشانیاں آتی ہیں، اور خاص طور سے اس صورت میں جبکہ شریعت کی مخالفت کی گئی ہو، انسان اتنا کی کوشش کرنے کے لیے ایسا کرتا ہے، لیکن یہ ناراضگی دائمی نہیں ہونی چاہیے، ہمیشہ آنے کے لیے نہیں ہونی چاہیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے محسوس کیا کہ یہی ان کی عبرت کے لیے نصیحت کے لیے سر کے تعلق اتنا کافی ہو گیا ہے، اب آئندہ اس طرح کی کوئی بات کسی بھی دینی کے سلسلے میں وہ نہیں کہیں گے ان کے لیے اتنی نصیحت کافی ہو گئی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ناراضگی کو سر پر بنا دیا، آج ہمیں اور آپ کو بھی اس کی ضرورت ہے، ناراضگی ہو اس کا کوئی سبب موجود ہو رہے ہو، اور خاص طور سے جہاں شریعت کی مخالفت ہو وہاں انسان کو ناراض ہونا چاہیے تاکہ گھر والے شریعت کی بغاوت کو پہنچ رہے،
ہمیشہ شریعت کی مخالفت میں نہ لگے رہے. یہ ہر مسلمان کی اور ذمہ داری ہے. لیکن یہ ناراضگی ہمیں سازش کے لیے نہیں ہونی چاہیے. اور اس سلسلے کا ایک اور حادثہ ہے اور اس بات کی بات یہ ہے یہ بھی سبھی اچھے کام کام سے تعلق رکھتا ہے اور اس کی وجہ سے ہماری رائے سے مجھے سب کا لانا ہے. کیسی ہے ہم کو کرنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حد کا سفیت ہے کر رہا ہو کر رہا ساری سفیرت ہے. آئے کے ساتھ کہا رہا ہے اللہ کے رسول نے کسی موقع سے کہا کہ آپ کے لیے صفیہ کا ایسا ایسا ہونا کافی ہے. صفیہ کا ایسا ایسا ہونا کافی ہے کیسا؟ صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا پنچ مقامت تھی, شوہر پنکی تھی. آئے کے رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہے کیونکہ آپ کی شوہر ہے اس لیے ان کی برائی تھی, اس کی غیبت تھی کہ آئے گا آپ صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہم آپ کی تعریف کرتے ہیں یا دنیا کو موقع ہو لیکن سبھی آئے تعریف کی مستحق نہیں ہے. ان میں تو یہ ہے پایا جاتا ہے کہ چھوٹے سب کے ساتھ ہوتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے یہ بات ہو سکتی ان کے خلاف. اللہ نے کسی کو چھوٹے تک کا بنایا ہے, کسی کو لمبے تک کا بنایا ہے, کسی کو خوبصورت بنایا ہے, کسی کو سال رہا, کسی کو برا بنایا ہے, سب کو اللہ رب العزت سے بنایا ہے. کسی بھی مسلمان کے لیے جائز نہیں ہے تو وہ اس طرح کی آپ دے لائے اس طرح کے لوگوں کو سارے تھے ٹھیک ہے. کسی کو اللہ رب العزت سے حسن و جمال سے نوازا ہے اسے اللہ کے شکر ادا کرنا چاہیے اس نعمت کو. یہ حسن و جمال غرور کے لیے نہیں اللہ نے آپ کو دیا ہے, جبت کے لیے آپ کو نہیں دیا ہے, دوسروں کو عبادت کی نگاہ کر سکے اس لیے اللہ نے یہ اس جمال آپ کو نہیں دیا ہے. اللہ نے جس انسان کو جس حالت کا بنایا ہے وہ اس کی بہترین انسان ہے. لفظ غلط کا انسان ابھی آپ چلے گا. اللہ نے کائنات کو بے شمار مخلوقات بنائی لیکن انسان کو جو شکل دی ہے تو یہ اس کو عطا فرمائی ہے وہ دنیا کے کسی بھی جانور کو حیوان کو عطا نہیں فرمائی ہے. لہذا کسی کو یہ تارا دینا کی پتا کالا ہے پتا کالا ہے پتا سبزا ہے پتا سیدھا ہے یہ فصل سے نہیں دیتا. بہرحال غلطی کسی سے بھی ہو سکتی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیوں سے بھی غلطی ہوتی ہے, صحابہ سے بھی غلطیاں ہوئی, ہمارا خود سے بھی غلطی ہوتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فوراً اپنا رستے اور قائم فرمایا, فوراً ایکشن لیا کیونکہ یہ بات شریعت کے خلاف. آپ نے فرمایا ایسا بھی کہا پکارا بہت خود سے لگن خود سے کہیں مطلب لو خود جب سے اس کے بعد باہر لگن بجن کہ تم نے جو بات کہی ہے دنیا کے سلسلے میں کہ وہ ایسی ہے وہ ایسی ہے اگر یہ بات سمندر کے پانی میں ملا دی جائے تو سمندر کے پانی کا ذائقہ خراب ہو سکتا ہے, سمندر کا پانی خراب ہو سکتا ہے. اس کی خطرناک بات تم نے کہی ہے, اس کی سب بات تم نے کہی ہے, قدر تمہارے لیے دل نہیں دیتا ہے کہ صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا کے سلسلے میں اس طرح کا سب کرے. کسی بھی مسلمان کے لیے جائز نہیں ہے کسی مسلمان بھائی کے سلسلے میں اس طرح کا تذکرہ کرے. یہ غیبت ہے اور اس کے دردار اور اس کے دردار مصیبت کو کرنے والی بات ہے, اس لیے کسی کے لیے جائز نہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً غصے کا اظہار فرمایا اور تصدیق بھی فرما دی کہ آئندہ اس میں بات ہماری زبان سے نہ نکلنے پائے. یہ تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اس بار آپ کا نمونہ کہ آپ اپنی بیویوں کی اصلاح اس طرح سے کیا جاتے تھے, غلط باتیں ان سے سرزد ہوتی تھی ان کی کیسے اصلاح بنایا جاتے تھے. آج بھی ہمارے گھر میں اس طرح کی بہت ساری باتیں ہوتی ہیں اور انسان ایسے ہو سکتی ہے کوئی عجیب و غریب مسئلہ نہیں ہے لیکن پریشانی یہ ہے کہ ہم ان کا حل کیسے کرتے ہیں.
ان کا تذکیہ کرنے کے لیے ان مسائل کو کیسے حل کیا جاتا ہے. ہاں یہ کہ دل کی جو غلطیوں کو دیکھتے رہتے ہیں, سنتے رہتے ہیں, پیتے رہتے ہیں. شریعت سے گاؤں کی ذمہ داری صرف اتنی نہیں ہے کہ اپنے گھر والوں کو کھانے اور پینے کا انتظام کرتے ہیں, ان کی دینی اخلاقی اور باقی جو ذمہ داری ہے ان کی تربیت کی ان کو نظر انداز کرنا ہے. اگر اس طرح کی غلطیاں ہوں تو ان کی بہت بڑی صلاح ہونی چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے گھر والوں کی راحت کو آرام کیا, کتنا خیال رکھتے تھے, کتنا آپ سوچتے تھے گھر والوں کی راحت کو آرام کے سلسلے میں. ہم شاید اتنا سوچ بھی نہیں سکتے, اس درجے کو پہنچ بھی نہیں سکتے, لیکن اس کا کچھ حصہ تمہارے اندر ہونا چاہیے. اپنے گھر والوں کی راحت کو آرام کے تعلق سے ہمیں احساس کو ہونا چاہیے. شوہر ہونے کی اہمیت یہ سوچتا ہے کہ میں جب چاہوں گھر میں داخل ہو جاؤں, جب چاہوں اپنے گھر والوں کو ٹیلی فون کر دوں, موبائل کر دوں, بات کر دوں, ایسا کر دوں, ایسا کر دوں. کیوں یہ محسوس کرتا ہے؟ سمجھتا ہے کہ میں گھر میں کر رہا ہوں, میں گھر میں شوہر ہوں, میں ذاتی طور سے اس ایسی فیملیوں کو جانتا ہوں جو اپنی بیویوں کے لیے حقیقت بنے ہوئے اور خاص طور سے موجودہ زمانے میں جب سے یہ بولا گیا ہے, اس کا جو یوز کرنے والے ہیں جب چاہتے ہیں گھر والوں کو دور کرنے لگتے ہیں, چاہے گھر والوں کے سونے کا چاہے وہ جاگنے کا چاہے وہ آرام و آرام کا چاہے وہ بچوں کو اسکول کے لیے تیار کرنے کا چاہے وہ ہر وقت اپنے حق کو بچتے ہیں کہ ہم جب چاہیں ٹیلی فون کر سکتے ہیں. اور خاص طور پر وہ فیملیاں جن کی فیملیاں جن کے بچے ہیں ہندوستان میں ہیں اور خود کسی باہر ملک میں رہتے ہیں, سعودی عرب میں رہتے ہیں, گلف کنٹری میں رہتے ہیں, ڈھائی گھنٹے کا وقت ہوتا ہے یہاں اور وہاں کے درمیان ڈھائی گھنٹے کا وقت ہے. ہمارے یہاں ڈھائی گھنٹے پہلے وقت گزر جاتا ہے, وہاں ڈھائی گھنٹے کے بعد دوسرے وقت گزرتا ہے. لیکن خاص خواتین کے سوا میں پریشانی آئی ہے کہ بیچاری چار پانچ بچوں کی تبدیل کر رہی ہے, پرورش کر رہی ہے, فرض کے کام کرتی ہے, ہر بچے کا ٹکٹ بناتی ہے, کھانا پکوان کرتی ہے, اسکول لے جاتی ہے, برتن پہنچانے جاتی ہے, لینے جاتی ہے, ساری ذمہ داری کے بعد میں کام کرتی ہے. اور سونے کا آرام اور آرام کا ٹائم آتا ہے, ہر بار جاتا ہے, حقیقت میں آپ دیتا ہوں اگر ہمارے درمیان ایسے لوگ ہیں ان کو باہر نہ کرنا چاہیے. لیکن جب دس بجتے ہیں, گیارہ بجتے ہیں, رات کے سونے کا بعد وہ آرام کا ٹائم ہے, بستر پر جاتی ہے, جیسے بستر میں جاتی ہے باہر سے ٹیلی فون کی گھنٹی بجتی ہے, کیونکہ وہاں پر ساڑھے نو بجے ہوتی ہے, گیارہ بجتے ہیں. اب آج گفتگو کرنے شروع ہوتی ہے, یہ کہہ رہے ہیں کہ جلدی بات ہے آپ کو, تو آپ اگر جلدی انداز میں گفتگو کیجیے, روزہ کے ساتھ بات کیجیے, ختم ہو جاتا ہے مطلب. لیکن آپ آدھا گھنٹہ, پانچ گھنٹہ, دو گھنٹہ, تین گھنٹہ, کیونکہ آپ کے یہاں رات نہیں ہوئی ہے, اس لیے آپ اوپر لگے رہتے ہیں. اب آپ کا پیار کے ساتھوں پانچ گھنٹوں کی, چار گھنٹوں کی دن بھر تربیت کرتی ہے, پرورش کرتی ہے, کھلاتی ہے, پلاتی کیسے کھلاتی ہے, کیسے پلاتی, کب رات کو آرام کریں گی, رات ان کے سونے کی جگہ سونے کے لیے. لیکن کار کو تنگ کرتے ہیں اور قانون اتنی طرح ہوتے ہیں, اتنے پریشان ہوتے ہیں کہ وہ اپنے دوسرے خواتین سے شکوا کرنے پر مجبور ہوتی ہے, اپنے گاؤں کی بدنامی کرنے پر مجبور ہوتی ہے. یہ تو ہمارا حال ہے, اور ہو سکتا ہے کہ جو نہیں رہے تو آگے کی طرح کے مٹی بجانے کے بعد گھر والوں کو کرنے کرتے ہو, پریشان کرتے ہو. آج یہ ہم نے محسوس کرتے ہیں تو میں محسوس کیا ہے گھر کے رات کو آرام کے ساتھوں سے یہ بات ہو رہی ہے. موجود نہیں ہے,
والد کو طلاق کرے، بیوی کو طلاق کرے، یہ تو صرف تصور ہی نہیں ہے۔ خواتین کو تو ہم سارے نہیں سمجھتے ہیں کہ ان کو طلاق کیا جائے، شوہر کو طلاق کرے، ہر ایک کو طلاق کرنا چاہیے، بیوی کو شوہر کو طلاق کرے، شوہر کو نہیں طلاق کرے، کرنا وقت ہے طلاق کر کے ایسے بڑی جانے کی بات ہے۔ لیکن نہیں، ہمارے اندر ضرور ہے فرق ہونے کا، غلط کیا ہے، باقی تو ہم اپنے بچے کو طلاق کریں گے، بیوی کو طلاق کریں گے، تو ہی ہے انسانیت کا سب سے بڑا فرق اپنے گھر میں داخل ہوتا ہے، بیوی کی علاوہ اس کے گھر میں نہیں، پھر بھی کیا ہے طلاق کے ذریعے سے داخل ہوتا ہے۔ اتنا ہوتا ہمارے انسان، ہمارا زمین ہو، ہمارا رسول ہو، ہمارا اتوا ہو، اور ہمارے اندر اتنا کم ہو کہ ہم گھر میں داخل ہوئے تو طلاق نہیں کریں گے۔ آئیے مجھے کیسے طلاق کر سکتے، رات میں اگر تاخیر سے اگر گھر میں داخل ہو گئے، گھر والوں سے پیسے ہوئے، نیند آپ لگ گئی، رات کے دیکھ کی میں سنجما سبزی میں لائے ملتا ہے، اس طرح سے طلاق کر سکتے کہ اگر کوئی سو رہا ہے تو مجھے داخل ہو جان لے جائے آپ کے طلاق کے دوسرے کرنے کی وجہ سے۔ یہ ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا احسان کے دروازے کی راہ کو بات ہے، ہمارے اندر ہے یہ چار تین طرح سے طلاق کر سکتے کہ کوئی بیدار نہ ہو جائے تو ہوا ہے، اور وجہ سے ہو یہ سدار، اور اگر کوئی بیدار ہے تو وہ سن لے آپ کی راہ ہے۔ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا سب کو سمجھ کہ گھر والوں کو کس طرح سے حاجت ہے۔ آج ہم نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دوسرے راستے کو چھوڑ دیا، یہی وجہ ہے کہ آج ہم پریشانیاں کم ہونے کا نام نہیں لے رہے، پریشانیوں کو پریشانیاں آ رہی ہیں، اور ماحول جیسے سارے روپئے جا رہے ہیں، آپ گھر میں داخل ہوتے ہیں بیوی کس حالت میں چھوڑیں گے، کس پریشانی سے نجات ملنے کے بعد اس کی آگ لگی ہے، اور آپ گھر میں جا کے اس کو کیا کریں، بڑے پر مجبور کرتے ہیں، وہ اس کی کیفیت سے ہوتی، کس حالت میں ہوتی۔ اس لیے شوہر بیوی کے تعلقات کو خودگوار رکھتا ہے، اور یہ دونوں کا حق ہے، شوہر کا حق ہے، دونوں کا حق ہے، دونوں ایک دوسرے کی راہ کو آرام سے تیار ہے، دونوں ایک دوسرے کو بہت حد تک آرام پہنچانے کی کوشش کرے، سب کو ہمارا یہ ماحول ہو سکتا ہے، ہوتا نہیں ہو سکتا ہے، یہ صرف ایک طرف ماحول نہیں ہونا چاہیے۔ اور اس سلسلے میں ایک اور آسان ہے کہ رسول اللہ کی زندگی کا ہے، اور اس کی بیان کرنے والی اور اس بات کا داخل اس سب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آج اس کے بیان کیا ہے، اللہ کی عمر سے جب جانا کہتے ہیں سبیا کہتی ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے میرے دل میں کوئی جگہ نہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کائنات میں سب سے زیادہ پسندیدہ انسان سے سوچا رہے سب یہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ لیکن آپ تصور کیجیے کہ اللہ کے رسول نے اپنی اس طریقے حیات کا دل کیسے جیتا ہے، بیویوں کا دل ہم کیسے سیکھ سکتے ہیں، یہ سوال ہے، یہ دکھا بتایا اللہ کے رسول نے، اور ہمارے ماحول ہونا چاہیے کہتے ہیں کہ سب سے زیادہ ناپسندیدہ اگر کوئی داغ بھی میرے بیٹے کو اللہ کے رسول سے جوڑ دے، کہتے ہیں کب ادا کرو جی وہ آپ ہی بات ہے، اس لیے کہ اللہ کے رسول نے میرے ماحول کو فکر کیا، میرے باپ کو فکر کیا، میرے جگہ کو فکر کیا، بہت بات کریے کوئی بات نہیں رہے گی، کیونکہ اس کا باپ یہودیوں کا سرکار تھا اور اسلام کے سرکاروں کے خلاف اللہ کے رسول کے خلاف سازشیں کیا کرتا تھا، مستعد تھا اس بات کے کہ جرائم سے زیادہ ہو سکے تھے، نفس کا مستعد تھا، اللہ کے رسول نے جو عمل کیا ہے اسے جس کے مطابق عمل کیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سخت کرایا، لیکن اللہ کے رسول کے احساس تھا کہ خاتون ہے، ان کو اپنے شوہر کے ساتھ ہونے بعد اور جیسا کہ سب کو ہونے کا شدید احساس ہوگا، آپ ہر جگہ سے آپ موٹنگ کے ایجنٹ میں بھی ان کو رکھ سکتے تھے، شریعت سے جائز تھا،
کوئی اعتراض نہیں ہوتا آپ کے اوپر. لوڈی کا سلوک کیا تھا کس طرح ان کے ساتھ، لیکن اللہ کے رسول ان کے ساتھ لوڈی کا سلوک نہیں کیا. مسلمان ہو گئے آپ کے اندر جانے کے لیے آزاد کر دیا، لیکن اس کے باوجود اللہ کے رسول کے سلسلے میں کہتے ہیں کہ انہوں نے میرا دل کیسے جیتا ہے، کہتی ہوں اللہ کی تمہارا دادا یا اگر کیوں نہیں رہی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مستقل مجھ سے معذرت کہتے رہے ہیں، کہ میں نے جو تمہارے والد کو یا تمہارے پیسہ تمہارے دور کو مت کرایا ہے اس کی وجہ ان کے دلائل بہت زیادہ تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چاہنے کو اپنے ہاتھ سے بند کر دیتے تھے، بالکل میں کچھ نہیں سننا چاہتا ہوں، زبان کو بند کر دو آئے کا کوئی بات ساتھ سے کہ میں نے جس کو بند کیا ہے اس کو بند کرایا، میں نہیں سننا چاہتا ہوں، ہاتھ سے بند اس کو بند کیا جاتا ہے. لیکن نہیں، ہاتھ سے وہ بند کر کے خاموش کیا جا سکتا ہے، لیکن دلوں میں وہ بند نہیں کی جا سکتی ہے، دلوں کو واپس نہیں کیا جا سکتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیوی سے معذرت کر رہے ہیں، آج ہمیں چاہتا کہ بیویوں سے معذرت کرنا ہمارے یہ بھی قانون میں نہیں لکھا ہوا، ہمارے مردانگی کا جو قانون ہے اس میں یہ بھی نہیں لکھا ہوا ہے کہ دور بیوی سے معذرت کرے. ہاں بیویاں تو بنے کے لیے معذرت کر لیتی ہیں، زیادہ کر کے سکتے بھی کر لیتی ہے، لیکن دور بیوی سے معذرت کرے یہ ہمارے لیے ایسی بات ہے. آج کی بات کرتے ہیں، سنیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی طریقے میں آج سے معذرت کرتے رہے. کس کی معذرت کی؟ مسلسل ایسی ہے کہ ہر کا سفا اپنے کو ہم اس کے بعد اللہ کے رسول کی بات کی ذکر کرتی ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا یا رسول اللہ ان اللہ کی حضرت علیہ الرحمن کہ تمہارے باپ نے میرے خلاف سارے اربوں کو اکٹھا کر دیا، سارے اربوں کو مجھ سے جنگ کرنے کے لیے آمادہ کیا، اسلام کو بجانے کی کوشش کی تمہارے باپ نے، تمہارے باپ کا بہت بڑا سلوک، اس لیے تمہارے باپ کے ساتھ یہ سلوک کیا گیا ہے. اور میں جانتا ہوں کہ کتنے جرائم سے کہتے ہیں وہ پانا گزا وغیرہ کہ تمہارے باپ نے ایسے کیا ویسے کیا، بہت سارے جرائم تمہار کرایا گیا ہے. ہر طرح کا برتن تمہارا یہاں تک کہ ستیا کا دن کیا ہے سارے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سے، اور کہتی وہ سر آپ سے رسول اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول کی محبت سے آپ کا دل ستیا کا دل بھر گیا، وہ جو تین سالوں کے دل کے اندر سے ختم ہو گیا. آپ کی بنیاد پر ان کی زبان بند کرنے سے دل کا انصاف نہیں ہوتا، لیکن معلوم کرنے سے ان کا دل صاف ہو گیا. یہ معلوم کرنا ہے، معلوم ہو یہ جب چاہو دین کے درمیان اگر اس طرح کے تعلقات ہو، اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں، سوچ کے جس سے معذرت کر لے اس کو احساس اس کی زیادتی کرنے والا نہیں ہوتا ہے، دور سے تو غلطی ہوتی ہے آپ بات سن نہیں، اور پھر بھی غلطی اس طرح کی ہوتی ہے دونوں اگر دوسرے سے معذرت کر لے اور اپنے غلطی کے اعتراف کر لے اور اس کو پیش کر لے تو ہمارے گھر کے تعلقات بہتر ہو سکتے ہیں. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس میرے رسول پر کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں انسانی شوہر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہماری خواتین کو بھی اس بات کی توفیق عطا فرمائے کہ شوہر کو واقعی محسوس کرنے کی تاؤن کے اندر جذبہ ہونا چاہیے، حوصلہ ہونا چاہیے، تاکہ ہماری گھریلو زندگی آسانی سے گزر سکے. وہ آپ کو آواز نہیں